کرو اللہ ہمیں اپنے خزانے غیب سے دے اور کسی کا محتاج نہ کرے. خاص طور پہ عالم کو اتنا غنی ہونا چاہیے کہ کسی بادشاہ کی بادشاہی پر بھی نظر نہ پڑے. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے میں نے تیرے سینے میں قرآن رکھا ہے تو اس سے بھی کوئی اونچا ہو سکتا ہے؟ تم کسی اور کو اگر اونچا سمجھتے ہو تو میرے قرآن کی توہین کر رہے ہو.